مال آگے چار کے سیٹ ہو گئے پیارے پیارے بچہ لے یہ چھوٹیاں بچیاں پوائیں سے مامو بکریاں گن کے آ گیا یہ مال ہو گیا بکرے اپنے گھر پہ ہیں انہوں نے چھپر اصا تہن دکھا دیں وہ ایک گائے اپنی بچی کو مار رہی ہے یہ انہوں کا تھی گیا بھانا اندر بہار ساری دیتی پئی ہے تلے بکری اپنے بچہ کو دودھ پلا رہی ہے۔